बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 अक्टूबर 2024 रोज़ जुमअतुल मुबारक 22 रबीउल सानी बमुताबिक 1446 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अगस्त में नॉन ऑयल इकॉनमी बरामदात में 7.5% इजाफा। सऊदी अरब में महकमा शुमारियात ने कहा है कि अगस्त में सऊदी अरब के नॉन ऑयल बरामदात में 7.5% इजाफा हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक अगस्त में नॉन ऑयल एक्सपोर्ट जो है उसका हुजम 27.5 बिलियन डॉलर है। महकमे ने कहा कि नॉन ऑयल एक्सपोर्ट में ये इजाफा सऊदी अरब के विजन 2030 के मुताबिक है, जिसमें सनत और मकामी पैदावार पर तवज्जो दी गई है। महकमे ने कहा मज़कूरा मुद्दत के दौरान मजमूई दरामदात का हुजम 92.8 बिलियन रियाल रहा, जबकि बरामदात 64.8 बिलियन रियाल रही है। महकमे ने कहा बैनुल अक़वामी तजारत का मजमूई हुजम 157.6 बिलियन रियाल है, जो सऊदी इकॉनमी के लिए इंतहाई मुस्बत बात है। मदीना मुनव्वरा खजूर मेले में 633 मिलियन रियाल का कारोबार। मदीना मुनव्वरा में 3 माह तक जारी रहने वाले खजूर मेले में मजमूई तौर पर 633 मिलियन रियाल का कारोबार हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मेले में 53 मिलियन किलो खजूर बोली के जरिए फरोख्त हुई। वाज़ेह है कि मदीना मुनव्वरा खजूर मेले का इख्तिताम जो है हुआ है, जिसमें 60 से ज़्यादा कारोबारी प्राइवेट और सरकारी इदारों ने शिरकत की है। मेले में मदीना मुनव्वरा के 29,000 से ज़्यादा बागात की खजूरें फ़रोख्त के लिए पेश की गई। मेले में खजूर से मुतल्लिक 13 वर्कशॉप्स और 10 इदारों से ताल्लुक़ रखने वाले 16 अफराद ने लेक्चर्स दिए हैं। मक्का मुकर्रमा, असीर और बाहा में बारिश, तबूक और अल-जौफ में सर्दी। महकमा मौसमियात ने कहा जुमेरात को मक्का मुकर्रमा, असीर और जज़ान अल-बाहा में गरज चमक के साथ बारिश रही। तबूक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा कि मदीना मुनव्वरा, रियाद, निशान और मशरक़ी रीजन में भी हल्की बारिश की तवक्को है। सऊदी सफारतखाने की तुर्की में जो दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। तुर्की में सऊदी सफारतखाने ने अंकारा में दफ़ाई इंडस्ट्री के हेडक्वार्टर पर हमले की शदीद मज़म्मत की है। याद रहे कि तुर्की की एविएशन और दफ़ाई कंपनी टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ टोसास के हेडक्वार्टर में होने वाले धमाके में 5 अफराद जाँ बहक जबकि 14 ज़ख्मी हुए थे। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी सफारतखाने ने बयान में इसे दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी और इसको मुस्तरद किए जाने का अदा किया है। समुद्री माहौल से छेड़छाड़ पर 10 साल कैद और 30 मिलियन रियाल का जुर्माना होगा। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने खबरदार किया है कि समुद्री माहौल और आबी ज़खायर के साथ छेड़छाड़ करने वालों को कैद और भारी जुर्माने की सज़ा दी जाएगी। माहौलियात के नए कानून के मुताबिक खिलाफवर्जी करने वालों के लिए सज़ाओं में ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल कैद और 30 मिलियन रियाल तक का जुर्माना शामिल है। कानून में ऐसी मखसूस दफ़ात हैं जिनका मकसद समुद्री इलाकों और आबी ज़खायर की हिफाजत के साथ साथ समुद्रों और जोग्राफियाई अज़्ज़ा को महफूज करना है जिनके ज़रिए पानी गुजरता है। ये कानून समुद्री माहौल को किसी भी खिलाफवर्जी से बचाने के लिए सऊदी अरब की कोशिशों को तक़वियत देता है। ज़वाबित में कहा गया है कि माहौलियाती जुराइम जो आबी ज़खायर को नुकसान पहुँचाते हैं, जैसे केमिकल या फुजला के नतीजे में होने वाली आलूदगी, जुर्म की शिद्दत और समुद्री जो है हयातियात, उनको नुकसान पहुँचाने पर जुर्माने आयद किए जाएंगे, जो कि 30 मिलियन रियाल तक का जुर्माना हो सकता है। इंडियन पासपोर्ट होल्डर के लिए मखसूस कैटेगरी के लिए वीज़ा ऑन अराइवल। एक हालिया ऐलान के मुताबिक जो है इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स अब यूएई की किसी भी बंदरगाह पर वीज़ा ऑन अराइवल सर्विस जो है वो हासिल कर सकते हैं। इंडियन शहरियों के लिए 2 तरीके हैं जो कि वो वीज़ा ऑन अराइवल हासिल कर सकते हैं। वो वीज़ा जो है वो 14 दिनों के लिए वैलिड रहेगा, मज़ीद 14 दिन इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है एक नाकाबिल तोसी वीज़ा जो 60 दिनों के लिए है वो भी इस पर मिल सकता है। सिर्फ अमेरिका, बरतानिया या किसी भी यूरोपियन यूनियन के रुकन रियासत के शहरी जिनके पास वैलिड वीज़ा हो या उनके पास जो है वहाँ का रहायशी कार्ड हो या ग्रीन कार्ड हो, वो वीज़ा ऑन अराइवल जो स्कीम है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। वीज़ा ऑन अराइवल प्रोग्राम के लिए एलिजिबल के लिए पासपोर्ट की यूएई में आमद के दिन से शुरू होने वाली 6 माह की मियाद बाकी होनी चाहिए। वीज़ा ऑन अराइवल के बारे में ताज़ा तरीन ऐलान उन साबका कोशिशों की तोसी है जिसका मकसद इंडिया के शहरियों के लिए सफ़र की सहूलत फराहम करना है। सऊदी एयर शो 19 नवंबर को शुरू होगा और ये उसकी नुमाया तरीन सरगर्मियाँ हैं। 2024 सऊदी जनरल एविएशन नुमाइश सैंड एंड फन 19 से 23 नवंबर तक रियाद के अल्तिहामा एयरपोर्ट पर शुरू होगी। मशरक़ वस्ता की सबसे बड़ी एविएशन इवेंट के तौर पर सैंड एंड फन 2024 सऊदी विजन 2030 के मुताबिक हवाबाजी के शोबे में जिद्दत और तख्लीकी सलाहियतों का जश्न मनाने के लिए जो है इस इंडस्ट्री के शौकीन लोगों को एक जगह जमा करता है। इंतहाई मुतवक्किल इवेंट में दुनिया भर से 100 से ज़्यादा
ایگزیبیشنز جو ہیں وہ شرکت میں دیکھنے کو ملیں گی، جس میں 1 لاکھ سے زائد وزٹرز کی توقعات کے ساتھ اس سال کا ایڈیشن بھی ایونٹ کی تاریخ کا سب سے بڑا ہوگا، جس میں جدید ترین ٹیکنالوجیز کی نمائش ہوگی اور جس میں جو ہے دلچسپ جو ایئر شوز ہیں وہ بھی ہوں گے۔ اور ایگزیبیشن کے اس سال کے ایڈیشن میں اسکائی وینچرز ایئر شو شامل ہے، جس میں 15 سے زائد انٹرنیشنل ٹیمیں شرکت کریں گی۔ یہ ایئر شو جو ہے جس میں مہارت رکھتی ہیں سعودی فالکن ٹیم اور پولینڈ سے فینکس پیرامیٹر جو ہے وہ بھی اس میں شرکت کریں گے اور اپنی حیرت انگیز جو پرفارمنس ہے اسے حاضرین کو جو ہے وہ ان کا دل موہیں گے۔ اور اس کے علاوہ ہر عمر کے لوگوں کے لیے اس میں بہت سی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ شامل ہوں گی۔ یہ نمائش 3D پرنٹنگ، فلائٹ سیمولیٹر سے لے کر ڈرون ڈسپلے، ریموٹ کنٹرول ایئرپلین اور لیزر شو اور اس کے علاوہ زیادہ جدید ایویشن ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ پیش کرے گی۔ تبوک میونسپلٹی کا کھانے پینے کی 5 جگہوں پر چھاپا۔ گزشتہ 2 دنوں کے دوران تبوک ریجن میونسپلٹی نے 5 ایسے گھروں کا ضبط کیا ہے جہاں پر ریسٹورنٹ اور کھانے پینے کی چیزیں تیار کی جا رہی تھی، جہاں پر صحت کے بنیادی اور حفاظتی جو معیار تھا اس کا فقدان تھا اور چیزیں جو ہیں وہ گل سڑ چکی تھیں۔ اور میونسپلٹی کے سربراہ عبدالعزیز الطابی نے کہا کہ میونسپلٹی نے بڑی مقدار میں جو ہے نامناسب گوشت جو ہے اس کو ضبط کر کے طرف کر دیا، جو کہ 467 کلو گرام تھا، جو کہ گل سڑ چکا تھا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جو دوسری چیزیں تھیں سبزیاں وغیرہ اور جو کہ گل سڑ چکی تھی وہ 650 کلو گرام تھا، اس کو بھی جو ہے وہ ضبط کر کے طرف کر دیا گیا۔ اور اس کے علاوہ دیگر مسالے اور آٹے کی بڑی مقدار زمین پر پڑی ہوئی پائے گی، جس کو جو ہے ضبط کرتے ہوئے جو ہے اس کو بھی طرف کر دیا گیا۔ وہ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ خلاف ورزی کرنے والے اداروں کو بند کر دیا گیا ہے اور خلاف ورزی کرنے والے کارکن تھے ان کو مجاز سیکیورٹی حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اور انہوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ سیکریٹریٹ فوڈ سیفٹی کو یقینی بنانے اور صارفین کی حفاظت کے لیے اپنی تمام مہم جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اگر آپ بھی کسی طرح کی کوئی خلاف ورزی دیکھتے ہیں تو بلدی اپلیکیشن یا رپورٹس 940 کے ذریعے کسی بھی جو خلاف ورزی ہے اس کی رپورٹ کر سکتے ہیں۔ ان سے لڑنا ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ سیکیورٹی نے شرقیہ میں متعدد بھکاریوں کو گرفتار کر لیا۔ سیکیورٹی حکام سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں سڑکوں، دکانوں، مساجد اور پارکنگ لاٹس میں جو پھیلے ہوئے بھکاریوں کی نگرانی اور ان پر قابو پانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس مہم کے حصے کے طور پر جس کا مقصد اس رجحان کو کم کرنا اور سماجی تحفظ کو بڑھانا ہے، مشرقی علاقے میں سیکیورٹی حکام نے کئی بھکاریوں کو گرفتار کیا ہے، جن میں ایک شخص بھی شامل ہے جو ڈائریکٹ سٹور کے اندر بھیک مانگ رہا تھا۔ پبلک سیکیورٹی نے ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے بنگلہ دیشی شہریت کے ایک شخص کی گرفتاری کا اعلان کیا جو گاڑیاں دھوتے ہوئے بالواسطہ طور پر جو ہے وہ بھیک مانگ رہا تھا۔ سیکیورٹی فورسز نے یمنی شہریت کے ایک شخص کو بھی گرفتار کیا جو مسجد کے سامنے بھیک مانگ رہا تھا۔ سیکیورٹی حکام نے شہریوں اور غیر ملکیوں سے تعاون کرنے اور خطے میں 911 نمبر پر بھیک مانگنے والوں کے کیسز کو رپورٹ کرنے کا مطالبہ کیا۔ مکہ، ریاض، شرقیہ اور سعودی عرب کے باقی علاقوں میں 99 نمبر پر کال کرنا جو ہے انہوں نے کہا ہے اور بھیک مانگنے والوں کے خلاف ایکشن لینا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے حرم میں سکون کا مطالبہ کیا اور اللہ کے مہمانوں کے لیے ہدایات جاری کی ہیں۔ مکہ میں اور مسجد نبوی میں روحانی ماحول کو بڑھانے کی کوششوں کے ایک حصے کے طور پر وزارت حج اور عمرہ نے عبادت کے دوران اللہ کے مہمانوں کو پرسکون رہنے کی دعوت دی ہے کہ مسجد نبوی گھر ہے سکون کا، جس میں داخل ہونے والے ہر شخص کو اس کے پرامن ماحول کی پاسداری کرنی چاہیے، دوسروں کے ساتھ نرمی سے پیش آتے ہوئے جو ہے پیش آئیں اور اس کے علاوہ محتاط رہتے ہوئے خود پر قابو پائیں اور آواز کو بلند نہ کریں۔ وزارت نے اپنے بیداری پیغام میں ہر وقت پرسکون رہنے اور سکون برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا، اطاعت اور عبادت میں جو ہے مشغول رہیں اور روحانی ماحول کو بڑھائے رکھیں تاکہ جو ہے دوسرے لوگ بھی اس جگہ کے تقدس میں اس کو برقرار رکھیں۔ رات اور دن میں گاڑی چلانے میں کیا فرق ہے، حفاظتی نکات کیا ہیں؟ موسم اور آب و ہوا کے ماہر ڈاکٹر عبداللہ المساند نے کہا کہ دن اور رات کے وقت ریت پر گاڑی چلانے کے درمیان فرق کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ اس پر اثر انداز ہونے والے کئی عوامل ہیں جس میں خاص طور پر ریت میں درجہ حرارت اور نمی ہے۔ تفصیل کے ساتھ انہوں نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ دن کے وقت ریت سورج سے ڈائریکٹ نمائش کی وجہ سے زیادہ گرم ہوتی ہے اور جو اسے مزید جو ہے وہ ڈھیلا بناتی ہے۔ یہ گاڑی چلانے میں دشواری کا باعث بنتا ہے۔ ٹائر جو ہے وہ ریت کے دانے کے ساتھ اچھی گرفت نہیں کر پاتے ہیں۔ رات کو درجہ حرارت کم ہوتا ہے اور اس کو زیادہ ٹھوس بنا دیتا ہے، اس لیے اس میں گاڑی چلانا جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں، فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 46 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 4 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 72 روپے اور 96 پیسے۔
ویسٹرن یونین کی بات کرتے ہیں، ویسٹرن یونین 73 روپے 41 پیسے، منی گرام 73 روپے 6 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 12 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 12 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 96 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 90 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 4 پیسے، منی گرام 22 روپے، انجاز بینک جو ہے وہ 21 روپے 94 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔